أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہیلو بچوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، آج میں آپ لوگ کے لیے ایک اور نئی چیز بنا رہی ہوں۔ کیا بنا رہی ہوں؟ ہاؤ ٹو میک اے کیٹرپلر آف آئس کریم اسٹک۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ کیٹرپلر بنا رہی ہوں۔ کیٹرپلر تو آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ کیا کہتے ہیں، اور اگر نہیں پتا تو ابھی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیٹرپلر بولتے کس کو ہیں۔ ٹھیک ہے، اب اس میں کس چیزوں کی ضرورت پڑے گی وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ میں نے دو گلیٹر شیٹ لی ہے، اورنج اینڈ پنک، اور برش میرے پاس ہے وائٹ کلر کی، میرے پاس کمپیوٹر شیٹ ہے۔ میں نے دو پینٹ لیے ہیں، ایک لائٹ گرین اور ایک ڈارک گرین۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ چیز اس سے پہلے بھی میں یوز کر چکی ہوں، اور آپ لوگ کو پھر بتا دیتی ہوں کہ یہ جہاں پہ ریل ہوتی ہیں، دھاگے ہوتے ہیں، ان کی سب کی دکانیں ہوتی ہیں بٹنس وغیرہ کی، یہ وہاں پہ ملتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یو ایچ یو میرے پاس ہے، صحیح ہے، پینسل اور آئس کریم اسٹک اینڈ براڈ مارکر، اینڈ یہ تھوڑی سی مجھے ڈسکو، جو کہ اس سے پہلے والی میں بنا چکی تھی ٹائٹل والا، اس میں میرے پاس تھی یہ، تو میں نے تھوڑی سی لی ہے، بالکل ذرا سی۔ اوکے، لیٹس اسٹارٹ۔